مشت به زنبر فشان پک نسیم صبح دم اے چار اگر عیسیٰ نفس اے مون سے بیمار غم اے قاصد پرخند پہ تجھ کو اسی گل کی قسم ان التیاری حسبا یومن الى ارض الحرم بلغ سلامی روزتن فیہ النبی المحترم تاجدار حرم او نگاہ کرم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے حامی بے قسم کیا کہے گا جہاں حامی بے قسم کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے تاجدارِ